شرط پوچھے گا مجھ سے خدا بول آل رسول تو لایا ہے کیا عرض کر دوں گا لایا احمد رضا یا خدا یہ امانت سزا رہبری کے لیے کنزل ایمان ہے ہر قدم پر تیرا یہ نگہبان ہے چشمہ علم و حکمت سلامت رہے بس لگے لگاتا رہوں دشمنوں کے دلوں کو جھلاتا رہوں اور کلام رضا میں سناتا رہوں آپ سنتے رہ گئے میں سناتا رہوں یہ بلاتے رہے کہتے آتا رہوں لوگوں کو شکایت ہے تو پھر نانا نانا کہتے ہوئے پھر میں آتا رہوں فیض احمد رضا پاک مت لگے بس لگے سلامت رہے گے مسلک کے